وبرکاتہ۔ ناظرین خیر مقدم استقبال ہے آپ کا حافظ انصار اشاعتی چینل میں۔ ناظرین ہمارے اس دینی چینل کو اب تک کے جن ساتھیوں نے سبسکرائب نہیں کیا ہے وہ سبسکرائب کر لیں تاکہ پیاری پیاری دینی باتیں، حمدیں، نظمیں، نعتیں آپ کو سننے کو ملیں، اور ہمارے اس چینل کو دوست احباب اور ساتھیوں میں بھی شیئر کریں۔ ناظرین میں آپ کے سامنے ایک نظم پیش کرنے جا رہا ہوں جس کا عنوان ہے ٹی وی عذاب جان ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تم پر نہ کہیں ٹوٹ پڑے قہر آسمان، ٹی وی عذاب جان ہے، ٹی وی عذاب جان۔ تم پر نہ کہیں ٹوٹ پڑے قہر آسمان، ٹی وی عذاب جان ہے، ٹی وی عذاب جان۔ ہے کس لیے زمان کی روایتوں میں گم، ہے کس لیے زمان کی روایتوں میں گم، کل کیا تمہاری شان تھی اور آج کیا ہو تم، ٹی وی کو سمجھ بیٹھے ہو تم اپنے گھر کی شان، ٹی وی عذاب جان ہے، ٹی وی عذاب جان۔ تم پر نہ کہیں ٹوٹ پڑے قہر آسمان، ٹی وی عذاب جان ہے، ٹی وی عذاب جان۔ ہے وقت بھی قہر الہی سے تم ڈرو، شیطان کے کارناموں کی ایجاد سے بچو، کیوں آج گندگی میں تمہارا معاشرہ، کیا بھول گئے اپنے بزرگوں کا تذکرہ، وہ بھی مسلمان تھے ایک تم ہو مسلمان، ٹی وی عذاب جان ہے، ٹی وی عذاب جان۔ تم پر نہ کہیں ٹوٹ پڑے قہر آسمان، ٹی وی عذاب جان ہے، ٹی وی عذاب جان۔ یہ اللہ اور نبی کے ہو غافل پیام سے، دلچسپی اس میں لیتے ہو مال حرام سے، تمہیں روزے نماز کی زحمت نہیں رہی، اس لیے تو دنیا میں بھی عزت نہیں رہی، ٹی وی ادھر کھلا ہے ادھر ہو رہی اذان، ٹی وی عذاب جان ہے، ٹی وی عذاب جان۔ تم پر نہ کہیں ٹوٹ پڑے قہر آسمان، ٹی وی عذاب جان ہے، ٹی وی عذاب جان۔ دوبارہ ناظرین سے کہنا چاہوں گا کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور ساتھیوں اور دوست احباب میں بھی شیئر کیجئے۔